ناظرین آپ کو تازہ ترین اپ ڈیٹ سے آگاہ کرتے چلے، ملک کے چھوٹے بڑے شہروں کی طرح پتوں کی بے می نو محرم الحرام کی مجالس اور جلوس جاری، مزید تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے ناصر انمول۔ جی ناصر انمول، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جیسے کہ پتوں کی محلہ احمد نگر شرف شاہ مام بارگاہ میں میں موجود ہوں، نویں محرم غازی عباس کی شہادت کا دن ہے، مہمان خصوصی ذاکر اہل بیت ملک موزم عباس اوان تشریف لائے ہوئے ہیں جو کہ مصائب پڑھ رہے ہیں، اور تھوڑی دیر کے بعد علم برآمد کیا جائے گا، علم برآمد ہوتے ہی ذوالجنا بھی کیا جائے گا، اور نوخہ خوانی ماتمداری بھرپور محبت اور جذبے سے کیا جا رہا ہے۔ اگر سیکیورٹی کے حوالے سے جانا جائے تو سیکیورٹی بہت سخت کی گئی ہوئی ہے، آنے والے ہر ماتمی عزادار کی چیکنگ کی جا رہی ہے، چیکنگ کے بغیر کسی کو جانے کی اجازت نہیں ہے۔ کیمرامین فہد عباس کے ساتھ ایریا رپورٹر ناصر علی انمول، 29 نیوز پتوکی۔ ناصر انمول آپ کا بہت شکریہ۔